things I was going to do, my little family to see if we were saying. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صالح المشرف برادران اسلام، میں نے آج جس موضوع پہ گفتگو کرنی ہے اس کا آغاز میں نے اس آیت مقدسہ سے کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، طلاق دو مرتبہ دینے کی اجازت ہے، اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے، ایک طلاق دے اور پھر عدت گزر جائے وہ اس سے فارغ ہو جائے گی، چاہے تو بہتر طریقے سے اپنے پاس رکھ لے، چاہے تو اس کے لیے راستہ کھلا چھوڑ دے، وہ کسی دوسری جگہ شادی کر لے. اگر دو دفعہ طلاق دی ہے تو بھی اس کا حکم یہی ہے کہ اس کے ساتھ رجوع کرنا چاہتا ہے، عدت کے اندر رجوع ہو سکتا ہے، بعد از عدت اسے نکاح کرنا ہوگا، اچھے طریقے سے اپنے پاس رکھ لے، اور اگر یہ طریقہ اختیار نہیں کرتا اچھے طریقے سے اسے فارغ کر دے، وہ کسی دوسری جگہ نکاح کرنے کی مجال ہوگی. اگر تین دفعہ طلاقیں دے دیں تو پھر اس کے لیے گنجائش نہیں ہوگی، حتیٰ تنقیح ضروری نہیں رہے گا، پورا پروسیس مکمل کرنا ہوگا جس کی وضاحت میں نے پہلے کر دی. اس کے بعد جو بات آج میں نے آپ کے سامنے بیان کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اگر مرد کو عورت سے تکلیف پہنچی ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا، تو مرد کے ہاتھ میں طلاق کا اختیار موجود ہے. اگر وہ جدائی کی اختیار کرنا چاہتا ہے، انہیں باقی کوئی صورت ممکن نہیں، تو اسے طلاق دے کر جدا کر سکتا ہے، اور اس میں آسان ترین صورت یہی ہے کہ وہ ایک طلاق دے کر اسے فارغ کر دے. اگر عورت مرد کو ناپسند کرتی ہے اور اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، تو اس کے لیے کون سی صورت شریعت نے متعین کی ہے؟ تو اس میں اسلام نے خلع کی ایک صورت اس کی اجازت دی ہے، وہ اس طرح کہ اگر عورت کو مرد پسند نہیں تو وہ کیا کرے، جو مہر مرد نے اسے دیا تھا وہ مہر واپس کر دے اور خامن اسے خلا دے دے. یہ ایک باہمی عقد ہوگا جو دونوں کی رضا مندی سے ہوگا. اس میں اگر مرد قصوروار ہے، وہ ظلم کرنے والا ہے، تو پھر اسے چاہیے کہ وہ کوئی بدل نہ لے بلکہ ویسے ہی عورت کو خلا دے دے. اور اگر قصوروار عورت ہے تو پھر مرد کے لیے اجازت ہے کہ وہ خلع کا بدل دے سکتا ہے، لیکن مہر جتنا دیا تھا اس سے زیادہ لینا اس کے لیے بھی مکروہ ہے. آج صورت حال یہ ہے کہ جب مرد سے چھٹکارے کا مطالبہ کیا جاتا ہے کہ اپنی عورت کو فارغ کر دے، تیرے ساتھ نہیں رہ سکتی، اس وقت بھاری رقوم کا مطالبہ کیا جاتا ہے جو شرعاً جائز نہیں. جتنا دیا تھا مہر کے طور پہ اتنا واپس لے سکتا ہے، اور وہ بھی اس صورت میں کہ قصوروار عورت ہو. اس سے زیادہ لینا اس کے لیے شرعاً جائز نہیں ہے. ایک طریقہ تو یہ ہوا کہ وہ باہمی رضامندی سے
خلا کر لیں, دونوں کی رضا مندی ہو, تو عورت بدلے خلا مہر جتنا لیا تھا اتنا ادا کر دے گی, مرد اس کو خالاتوں کے کا جملہ کہہ دے گا کہ میں نے تجھے خلو دیا. اب اگر خالاتوں کی جگہ پر اس نے مجھے کہہ دیا کہ میں نے تجھے طلاق دی, تو یہ طلاق بالمال قرار پائے گی, اصطلاحی خلا تو نہیں ہوگا, لیکن حکم دونوں کا ایک ہوگا کہ عورت کا نکاح ٹوٹ جائے گا, دوسری جگہ وہ نکاح کر سکتی ہے. اگر ان کے درمیان صلح ہو گئی تو واپس بھی کیا جا سکتا ہے, دونوں کے درمیان صلح بھی ہو سکتی ہے, اس میں تحلیل کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہوگی. اب اگر ایک مرد عورت کو خلا اس نے نہیں دیا, وہ عورت عدالت میں چلی گئی, وہاں جا کر اس نے خلا کا مطالبہ کیا ہے, تو فقہ حنفی کے مطابق خلا کیونکہ باہمی رضا مندی ہے, اس میں مرد اور عورت یہ آپس میں جو طے کریں اسے ہی خلو کہا جا سکتا ہے اصطلاحاً, کوئی دوسرا تیسرا آدمی خلا نہیں دے سکتا. اس لیے اگر تیسرے آدمی نے ان کے درمیان نکاح کو ختم کرنا ہے, تو وہ خواہ حکم ہو, دونوں نے باہمی رضامندی سے اس کو اپنا ثالث متعین کیا ہو, یا وہ حاکم ہو, تو وہ تنسیخ نکاح کا اختیار رکھتا ہے, اسے فسخ نکاح کو کہا جا سکتا ہے, اسے خلع نہیں کہا جا سکتا اصطلاح فقہ. اگرچہ موجودہ زمانے میں اس کو خلو کا نام دیا جاتا ہے, لیکن وہ شرح اصطلاحی خلو نہیں ہوتا, کتب فقہ اس کی تائید نہیں کرتی. اس میں پھر محتاط ترین طریقہ یہ ہے جو علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ چاہیے تو یہ تھا کہ اسی عدالت میں ہی مرد کو طلب کیا جاتا, کروا کے وہیں اس سے کچھ ایسے جملے کروا دیے جاتے کہ عورت اس سے فارغ ہو جاتی, اور بعد میں یہ نزاع اور پھر در در کی ٹھوکریں کھانا یہ نصیب نہ ہوتا. اگر ایسا نہ ہوا اور خلع لکھ دیا گیا, تو پھر اس کے آگے ایک مزید طریقہ یہ بھی ہے کہ کمپنی عدالت کے تحت اسے مرد کو پھر طلب کر لیا جائے, اور اس سے بھی جملے کہلوا دیے جائیں کہ تو یہ کہہ دے کہ یہ عورت شرم حرام, تو اپنے اوپر اس کو حرام کہہ دے, تو عدالت میں کہنے کے لیے اس کو طلب کیا جائے, عدالت کے سامنے اسے یہ کہلوا دیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کے سامنے یہ جملہ رکھا جائے کہ تو یہ کہہ دے کہ جج نے جو خلع کیا ہے یہ خلع مجھے منظور ہے, تو اب جب اس کو تسلیم کر لیا تو بھی باہمی عدم کی حیثیت سے بات کلیئر ہو گئی, رخصت مل گئی. اسے پہلے پہلے بہت سارے علماء سے گفتگو ہوئی ہے, تو کوئی ایسی عبارت کا حوالہ نہیں مل سکا کہ جس میں بغیر مرد سے کچھ کہلوائے, بغیر اس سے کوئی جملہ کہلوائے اس کو طلاق واقع کر دی جائے. یہاں آپ کے معاملات رک جاتا ہے, تو آسان ترین طریقہ یہی ہے کہ اس سے ہی یہ جملہ کہلوا دیا جائے کہ تو کہہ دے کہ یہ عورت مجھ میں حرام ہے, یا یہ کہہ دے کہ یہ خلا مجھے منسوخ ہے. اس طرح معاملہ حل ہو جائے گا. تو آپ سے متعلقہ جو لوگ عدالت کا رخ کرتے ہیں, مجبوری ہے, اس کے بغیر تو کوئی حل نہیں, لوگ بلاوے پہ آتے نہیں کرتے, طلب نہ کرتے, نوٹس جاری نہ کرے, تو وہاں یہ صورت اگر اختیار کر لی جائے تو اس طرح معاملہ حل ہو جائے گا. کیونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جمیلہ بنت قیس حاضر ہوں, اور انہیں اپنے خامن کی شکل پسند نہیں تھی, بہت قد چھوٹا تھا, تو انہوں نے تبھی نفرت کا اظہار کیا, تو سرکار تو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا جو مہر میں باغ لیا تھا وہ واپس کر دے گی,
کہا ہاں وہ بات بھی دوں گی اور مزید کچھ بھی دے دوں گی. سرکار نے ان کے خاون کو بلایا اور انہیں فرمایا کہ اپنا باغ واپس لے لے, قتل لکھا اور اسے طلاق دے دے. تو یہ روایت ثابت شدہ ہے, مستحکم ہے, اس کی اسناد بھی صحیح ہیں, لہذا اس کے پیش نظر ایسا ہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ باہر عورت سے واپس دلوا کر مرد سے جملہ کہلوا دینا چاہیے کہ وہ عورت ہو جائے. سب سے مناسب اور سب سے بہترین طریقہ جس کی کبھی دلیل بھی موجود ہے وہ یہی ہے. اس طریقے سے جب جدائیگی ہو جائے گی, خلا ہو جائے گا, تو یہ طلاق مائن کا ہوگا. اب طلاق مائن جب ہو گئی, اس کے بعد اگر میاں بیوی کے درمیان سلو کی خوبصورت نکل آئی تو دوبارہ ان کی سلو بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ خلا طلاق مائن کے قائم مقام ہے, تو اس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے تو دوبارہ نکاح کرنے کی گنجائش موجود ہے بلا حلالہ, اور اس کو درج بھی کروا دینا چاہیے. اور اگر سلو کی صورت نہ نکلی تو صحیح طریقے پہ خلا ہو گیا جیسے شریعت نے بیان کیا ہے, وہ تو فقہ میں موجود ہے اس کی صورتیں, تو پھر دوسری جگہ وہ نکاح کرنے کی مجاز ہوگی, لیکن عدت گزارنا ضروری ہے اس عورت کے لیے جو مدخول بلا ہے, شادی شدہ ہے. تو یہ وہ طریقہ ہے جس کو اختیار کرنا چاہیے تھا. اگر درمیان میاں بیوی کے درمیان جھگڑا پڑ جائے, شکایت ہو جائے, تو پہلی صورت کھلو کی لا جناح علیہما فیما افتدت بہ, اس آیت میں بیان ہو گئی. دوسری صورت یہ ہے کہ ان کے درمیان اگر شکایت ہے, لڑائی جھگڑا ہے, نفرت ہے, نظام موجود ہے, تو قرآن کہتا ہے فبس و حکم من علیہ حکم من علیہ, کہ پہلے تو قاضیوں کے درمیان کوشش کرے سلو ہو جائے, اگر نہیں ہو سکتی ایک حکم ایک سالس عورت کی طرف سے جو اس کے برادری کے لوگوں میں سے ہو, دوسرا مرد کی برادری کے لوگوں میں سے ایک آدمی مقرر کیا جائے, وہ دونوں کوشش کریں, اگر وہ سلو کا ارادہ رکھتے ہوں گے تو اللہ کریم برکت ڈالے گا اور سلو ہو جائے, اور اگر کوئی صورت نہیں نکل سکتی تو پھر ایسی لڑائی جھگڑے میں وہ دونوں حکم ہیں اگر اس نتیجے پہ پہنچے ہیں جن کے درمیان تفریق کی جائے, سلو کی کوئی صورت ممکن نہیں ہے, وہ دونوں تفریق کریں اور قاضی پھر ان کی تفریق کے اوپر مہرِ تصدیق ثبت کر دے, اس کو مقرر کر دے. یہ طریقہ بھی موجود ہے جو قرآن نے بیان کیا. اللہ کریم کرم فرمائے, بلا وجہ جو عورت اپنے مرد سے خلو یا طلاق کا مطالبہ کرے گی اور وہ اس میں قصوروار ہوئی تو حدیث میں موجود ہے جنت کی خوشبو وہ نہیں سونگ سکتی. اس لیے مطالبہ کرنے والیوں کے لیے بھی احتیاط کا دامن تھامنا انتہائی ضروری ہے, اور جو مرد اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک نہیں کرے گا روز قیامت اسے بھی پکڑا جائے گا, اسے بھی حساب و کتاب لیا جائے گا. اس لیے اسلامی تعلیمات کے مطابق جہاں تک ممکن ہو نباہ کی صورت اختیار کی جائے, اور یہ آخری صورتیں جو میں نے بیان کی ہیں جہاں کوئی صورت نباہ کی ممکن نہ ہو تو پھر یہ طلاق خلا پیرا کی صورتیں موجود ہیں, ان کے اوپر عمل کرنے کی گنجائش موجود ہوتی ہے. اب ایسے میں بعض لوگ وہ ہیں کہ جو لاپتہ ہو جاتے ہیں, گم ہو گئے, مفقود الخبر ہو گئے, تو وہاں بھی عورتیں انتہائی دقت اور تکلیف میں مبتلا ہوتی ہیں کہ نکاح قائم ہے, دوسری جگہ نکاح نہیں ہو سکتا, تو ان کے مسائل, ان کے حقوق, تو ان کا بندوبست نہیں کیا جا سکتا. تو ایسے میں اسلام نے ایک راہ ہمیں عطا کی ہے, اور علماء احناف نے بھی بعد میں فقہ مالکی
کو تسلیم کیا ہے اور اس کے مطابق خدایا ناف نے فتوی صادر کیے ہیں کہ ایسی بھی عورت جس کا خاند لاپتہ ہو گیا ہے, کوئی خبر نہیں کہاں چلا گیا ہے, اس کی زندگی اور موت کا پتہ نہیں, تو وہ قاضی کے سامنے عدالت میں اس بات کی اطلاع دے دے کہ خاند لاپتہ ہو گیا ہے. عدالت کی طرف سے نوٹس جاری ہو, وہ 4 سال تک پھر انتظار کا حکم ہو, قاضی اسلام اس کے لیے تلاش تفتیش اس کا آرڈر جاری کرے, اگر تو پتہ چل جائے دفعہ بیا ورنہ 4 سال کے بعد اس نکاح کو فسخ کر دیا جائے گا اور عورت کو اختیار ہوگا کہ عدت گزار کے دوسری جگہ نکاح کر سکتی ہے. اگر سابقہ خاوند واپس آ گیا اور اولاد ہو چکی تھی تو عورت اسے واپس نہیں ملے گی, اور اگر اولاد نہیں ہوئی تو عورت اسے واپس کر دی جائے گی. تو یہ وہ چند بنیادی اصول ہیں جو آئینی زندگی میں فیملی لاز میں ان کو اختیار کرنا لازم اور ضروری ہے. اگرچہ قانونی طور پر بعض رقم موجود ہیں ان کی اصلاح کی ضرورت ہے, تو ہماری اسمبلیوں کا کام ہے تو وہ اس میں اصلاح لائیں, علماء کرام اپنی کوششیں اور کاوشیں اس میں شامل کریں اور مل جل کر قانون دان اور علماء اور فقیہ و مفتی حضرات ان کی بہتر صورتیں معاشرے کو عطا کریں تاکہ معاشرے کے لوگ پریشانیوں سے نکل کر کسی نتیجے تک پہنچ سکیں. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت شرع شریف کے یہ بتائے ہوئے طریقے ان کو پورے طریقے پہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے.